پیسے کی خاطر اپنا ایمان بیچ ڈالو گے یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ صاحب ہم مزدور آدمی ہیں، اپنا محنت بیچتے ہیں، اپنا ایمان نہیں۔ ہاں یہ بات تو ہے۔ دہشت گردوں کے سامان سے ایک ہارڈ ڈرائیو برآمد ہوئی جس کے اوپر نام عبداللہ لکھا ہوا ہے۔ مجھے ثبوت چاہیے، پکا اور ٹھوس ثبوت۔ اور یہاں ہمارے یہاں میڈیا نے طوفان اٹھا لیا ہے۔ اور ہمارا مذہب میں عورت اور بچے پر ہاتھ اٹھانا حرام ہے، اور تمہارا اور ہمارا مذہب ایک ہی ہے زمان صاحب۔ تیار ہے نا؟